सारी दुनिया के लोग ये मानते हैं कि हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज रजी अल्लाह ताला अन्हु कि इनके जमाने में इस तरीके से ये इंसाफ करते थे कि उस वक्त भेड़ और बकरियां दोनों साथ में चरा करते थे। अगर इसके बारे में आप जानना चाहते हैं तो इस चैनल से आप जुड़े रहें और इसके तमाम वाकयात और इनके पूरी जिंदगी के बारे में आप जानना चाहते हैं तो इस चैनल से जुड़े रहे, क्योंकि मैं इनके हर बयानात को मैं बयान करूंगा। अगर खुदा का खौफ हो तो इसी तरीके से खुदा का खौफ रखा करो कि हर काम से पहले अच्छी नीयतें करने की आदत बनाइए कि अच्छी नीयत बंदे को जन्नत में दाखिल कर देती है। बयान देखने के बाद, ये वीडियो देखने के बाद सचमुच में आप अपनी नीयत को भी बदल दीजिएगा। याद रखो कि जो आप जानकारी हासिल करो उसे लोगों तक भी पहुंचाओ। बाअदब बैठो, लोगों को भी बैठाओ, और नमाज पढ़ो तो लोगों से भी नमाज पढ़ाओ। अपनी इस्लाह के लिए ये बताओ कि जो कुछ भी देखूंगा सुनूंगा वो कुछ सब कुछ बयान करूंगा लोगों तक। यही इरादा रखो। मैं आप लोगों के सामने एक बहुत ही बेहतरीन और ज़बरदस्त अच्छी बात लेकर आया हूँ निकाह के बारे में। आज तो लोग निकाह बहुत ही धूमधाम और अमीर घराने से करते हैं, लेकिन याद रखो ज़रूरी नहीं है कि अमीर घराने से करो। ज़रूरी ये है कि निकाह बड़ा मुक़द्दस रिश्ता होना चाहिए कि दीन इस्लाम में उसे बड़ी अहमियत हासिल है। इसी मुनासिबत से आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को मौला-ए कायनात हज़रत अली और शहज़ादिये कौनैन हज़रत फ़ातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के निकाह का वाक़या, इससे हासिल होने वाले नुकात, हर शादी को इस्लामी तालीमात के मुताबिक करने का आसान तरीका, शादी के हवाले से बुजुर्गान दीन के वाक़यात और शादी में होने वाली खुराफात की मसम्मत के बारे में बयान करेंगे। काश हमें पूरा वीडियो देखने की अल्लाह तबारक व तआला तौफीक अता फरमाए। मेरा रब्बे करीम तो मुझे देख रहा है। क्या मतलब? सुनो, हज़रत असलम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, हज़रत अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो है अक्सर रात के वक्त मदीना मुनव्वरा का दौरा फरमाते, ताकि अगर किसी को कोई हाजत हो, कोई ज़रूरत पेश हो, कोई किसी तरीके से परेशानी में मुब्तला हो। और हज़रत उमर बिन ख़त्ताब कौन थे? वो सरकार बने हुए थे, अमीर थे, वो हाकिम थे, खलीफा बने हुए थे। वो थे पूरी दुनिया की हर चीज़, कानून को नाफिज करने वाले वही बन गए थे, हर चीज़ को फैसला करने वाले वही बन गए थे। धन दौलत सब उसी के कब्ज़े में, हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के कब्ज़े में। लेकिन इतना होने के बावजूद वो गलियों और कूचे में जाकर देखते थे और घर में जाकर देखते थे कि कोई तो परेशान तो नहीं है। इसी तरीके से मदीना मुनव्वरा का दौरा फरमाते हैं एक बार, ताकि कोई बेवा, कोई बेचारी औरत परेशान तो नहीं है, कोई बुढ़ा, तो इसे पूरा करें जो परेशान हो। तो एक रात में भी उनके साथ था। वो फरमाते हैं कि मैं उनके साथ था। आप चलते चलते अचानक एक घर के पास रुक गए। अंदर से एक औरत की आवाज़ आ रही थी, बेटी दूध में थोड़ा सा पानी मिला दो। लड़की ये सुनकर बोली, अम्मी जान, क्या आपको मालूम नहीं कि अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने क्या हुक्म जारी फरमाया है? उसकी माँ ने बोली, बेटी हमारे खलीफा ने क्या हुक्म जारी फरमाया है, बताओ तो ज़रा। लड़की ने कहा, अमीरुल मोमिनीन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने यह ऐलान करवाया है कि कोई भी दूध में पानी ना मिलाए। माँ ने यह सुनकर कहा कि बेटी अब तो तुम्हें हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नहीं देख रहे हैं, उन्हें क्या मालूम कि तुमने दूध में पानी मिलाया है कि नहीं मिलाया है। जाओ मेरी बेटी और दूध में पानी मिला दो। लड़की ने यह सुनकर कहा, खुदा की कसम मैं हरगिज ऐसा नहीं कर सकती
کہ ان کے سامنے تو ان کی فرمانبرداری کروں اور ان کی غیر موجودگی میں ان کی نافرمانی کروں۔ اس وقت اگر سے مجھے امیر المومنین اس وقت نہیں دیکھ رہے ہیں، لیکن میرا رب کریم تو مجھے دیکھ رہا ہے۔ میں ہرگز دودھ میں پانی نہیں ملاؤں۔ اسلم رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، یہ سن کر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ نے مجھ سے فرمایا، اے اسلم، اس گھر کو اچھی طرح پہچان لو۔ پھر آپ ساری رات اسی طرح گلیوں میں دورہ کرتے رہے۔ جب صبح ہوئی تو مجھے اپنے پاس بلایا اور فرمایا، اے اسلم، اس گھر کی طرف جاؤ اور معلوم کرو وہاں کون کون رہتا ہے، اور یہ بھی معلوم کرو وہ لڑکی شادی شدہ ہے یا نہیں۔ حضرت اسلم رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، میں اس گھر کی طرف گیا اور ان کے بارے میں معلومات حاصل کی تو پتہ چلا کہ اس گھر میں ایک بیوہ عورت ہے، اور اسی گھر میں اس بیوہ عورت کی ایک بیٹی بھی ہے جو کہ ابھی تک شادی نہیں ہوئی۔ معلومات حاصل کرنے کے بعد میں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس آیا اور انہیں ساری تفصیل بتائی۔ آپ نے فرمایا، میرے تمام بیٹوں کو میرے پاس بلا کر لاؤ۔ جب سب آپ کے پاس جمع ہو گئے تو آپ نے ان سے فرمایا، کیا تم میں سے کوئی شادی کرنا چاہتا ہے؟ حضرت عبداللہ بن عمر اور حضرت عبد الرحمن رضی اللہ تعالی عنہما نے عرض کی، ہم تو شادی شدہ ہیں۔ پھر حضرت عاصم بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما نے کھڑے ہو کر شادی کی حامی بھر دی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اس لڑکی کو اپنے بیٹے سے شادی کے لیے پیغام بھیجا، جو اس نے بخوشی قبول کر لیا۔ اس طرح حضرت عاصم رضی اللہ تعالی عنہ کی شادی اس لڑکی سے ہو گئی، اور پھر ان کے ہاں ایک بیٹی پیدا ہوئی، اور اس لڑکی سے حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالی عنہ کی علیہ کی ولادت ہوئی، اور حضرت بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی اس کے بارے میں واقعات میں ان کی کرامات بہت سارے ویڈیو میں آپ کو مل جائیں گے۔ انشاءاللہ آپ کو وہ چیز آپ کو انتظار کرنا ہے، اور آپ کو اس چینل سے جڑے رہنا ہے، تاکہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالی عنہ کے واقعات بھی آپ سن لیں کہ کس طریقے سے ان کے زمانے میں بھیڑ اور بکری دونوں ساتھ میں چرا کرتے تھے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ کے زمانے میں حضرت عمر بن عبدالعزیز کون ہیں؟ انہیں بھی خلیفہ ششم کے نام سے جانا جاتا ہے۔ خلیفہ چھٹے خلیفہ میں ان کو بھی شمار کیا جاتا ہے۔ میرے محترم سامعین کرام، یہ ہوتا ہے خوف خدا، یہ ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر، تقوی اور پرہیزگاری، اور اپنے رب کریم سے شرم و حیا۔ اس نوجوان لڑکی نے اپنی والدہ کو کیسا خوبصورت جواب دیا کہ اگرچہ امیر المومنین مجھے نہیں دیکھ رہے، لیکن میرا رب کریم تو مجھے دیکھ رہا ہے۔ واقعی جو جس قدر نیک ہوتی ہیں ان کے دل میں رب کریم کا خوف بھی اتنا زیادہ ہوتا ہے، وہ اکیلی ہوں یا سہیلیوں میں، گھر میں ہو یا ضرورت کی بنا پر باہر جانا پڑے، الغرض ہر وقت اپنے رب کریم سے ڈرتی ہیں اور گناہوں سے باز رہتی ہیں۔ جو رب کریم، جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرتی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں دنیا میں انعامات اور آخرت میں جنتی نعمتوں سے سرفراز عطا فرماتا ہے، نوازتا ہے۔ جیسا کہ اس غریب گھر کی لڑکی کو دنیاوی انعام یہ نصیب ہوا کہ امیر المؤمنین حضرت عمر بن فاروق، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر کی بہو بنی۔ آپ کے بیٹے حضرت عاصم رضی اللہ تعالی عنہ سے شادی ہوئی، اور ان کی اولاد سے دوسرے عمر یعنی حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالی علیہ پیدا ہوئے۔ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کیسی شخصیت تھے، آئیے ان کی مختصر میں اسی ویڈیو میں بتا دینا چاہتا ہوں۔ باقی اور دوسرے ویڈیو جو کہ حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے تعلق سے بناؤں گا، جو کہ کئی ویڈیوز میں ان کے واقعات بیان ہوں گے۔ سنو تھوڑا سا سن لو میرے محترم، میرے سامعین ہلکا سا سن لو۔ وہ کیا ہے؟
حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالی علیہ 61 یا 63 ہجری میں مدینہ منورہ میں پیدا ہوئے. مدینہ شریف میں ہی علم و عمل کی مزین منزلیں طے کی. آپ نہ صرف خود زبردست عالم دین تھے بلکہ علم و علماء کے قدردان بھی تھے. بہت زیادہ آپ قدر کرتے، عزت بھی کرتے علم کی، اور علماء کرام کی بھی عزت کرتے. ایسا نہیں کہ آج کل جس طریقے سے علماء کرام تو عالم تو بن جاتے ہیں، مولانا تو بن جاتے ہیں، لیکن دوسرے مولانا کی اس طریقے سے عزت نہیں کرتے. میرے محترم، میرے حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے اندر یہ صفتیں نہیں تھی، یہ خراب عادتیں نہیں تھی کہ اگر خود عالم ہے تو دوسرے عالم کی عزت نہ کریں. کبھی ایسا نہیں کرتے تھے، بہت زیادہ عزت کرتے تھے. اگر تم سے ہو سکے میرے دوستو تو عالم بنو، یہ نہ ہو سکے تو طالب علم بنو، یہ بھی نہ ہو سکے تو علماء سے محبت رکھو، اور یہ بھی نہ ہو سکے تو کم از کم ان سے بغض یعنی دشمنی نہ رکھو. آپ 25 سال کی عمر میں مکہ شریف، مدینہ شریف اور طائف کے گورنر بنے. خلیفہ سلیمان بن عبد الملک کی وفات کے بعد 36 سال کی عمر میں جمعہ کے دن مسلمانوں کے خلیفہ بنے. آپ نے اس شان سے منصب خلافت کو نبھایا کہ آپ کو ثانی عمر کہا جاتا ہے. آپ کا زمانہ خلافت 2.5 سال ہے. آپ 25 رجب 101 ہجری بدھ کے دن تقریباً 39 سال کی عمر میں فوت ہوئے. آپ کا مزار شریف ملک شام میں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ ان پر رحمت فرمائے اور ان کے صدقے ہماری اور ہمارے تمام گھر والوں اور ہمارے تمام خاندان والوں کو بحساب مغفرت فرمائے. آمین بجاہ النبی الامین.